नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका अपना यूट्यूब चैनल दिल पाकिस्तान, मोहम्मद अशरफ आज आपको 1971 की पाक भारत जंग में कोलकंजरी गांव के ऊपर हमला करने वाले लांसनायक महफूज के साथ, और इस वक्त वो 15 पंजाब बटालियन हैदरी बटालियन के सबूत है और मेरे साथ वो मौजूद है। तो इनका नाम मोहम्मद नवैस है। नवैस साहब, आपका पैदाइश का ज़िला कौन सा है? चकवा। तो कितनी उम्र होगी अभी आपकी? मेरी 77 ईयर 77 साल उम्र हो गई है सूबेदार नवैस साहब की, और इन्होंने पाकिस्तान आर्मी की 15 पंजाब बटालियन में 1900 कब शामिल हुए थे आप? पाक फौज में कब शामिल हुए? 1967 में फौज में शामिल हुए और 15 पंजाब बटालियन में आकर इन्होंने ज्वाइनिंग की। और ये सपूत जो है बंगाल में भी रहे हैं, ईस्ट पाकिस्तान, तो वहाँ पे भी रहे हैं। वहाँ किस जगह पे रहे हैं सरदार साहब? कुमीला छोनी में भी रहे हैं। तो आपके पास साथ साथ कौन सी यूनिटें थी वहाँ पे? ईस्ट प्लॉट, हाइट के फौरी BR थी और फील्ड थी और काफ़ी 2-3 यूनिटें थी। 2-3 यूनिटें थी। तो आपके 15 पंजाब में कौन सी कंपनी थी जब आप सिपाही आए थे? मैं शुरू से ही अल्फा कंपनी अल्फा कंपनी में इन्होंने शुरू से रहे। तो लांसनायक महफूज के साथ आपके कैसे तल्लुकात थे? वहाँ से जो है वो पहले कंपनी हेडक्वार्टर में था, 71 में वो 3 प्लाटून में था मेरे साथ। 1971 में 3 प्लाटून के साथ अपनी प्लाटून में थे। दोनों हम दोस्त थे और दोनों जनरली गार्डों का इकट्ठे, और हमारा जो है ना आपस में कंपटीशन होता था और दोनों इकट्ठे गार्ड पर जाते थे। इकट्ठे गार्डें भी चढ़ते थे और जनरली गार्ड भी चढ़ते थे। तो नवैस साहब, आपने जब 15 पंजाब में रहते हुए अल्फा कंपनी आपकी ने हमला किया गांव पुल कंजरी के ऊपर 16 और 17 दिसंबर की दरमियानी रात को, तो वहाँ पे आपने लांसनायक महफूज के साथ थे। तो अब अपनी ज़बानी वो कहानी ज़रा हमें सुनाएं कि आपने वो किस तरह अटैक किया। हमें 16 तारीख रात 10-11 बजे का टाइम था। सीज फायर हो चुका था, तो हमें हुक्म मिला था कि आपने तैयार हो जाएं, आपने हमले के लिए जाना है। तो हम वहाँ से ये बरकी रोड से जो है ना ट्रकों पर बैठकर रात को हम सदर जलो मोड़ वाघा बाड़ी पर गए और सुबह 5 बजे हमने जाकर प्रेमीपुर के ऊपर हमला किया, या जो 43 पंजाब का जो है वो सेंटर था। उनकी मदद के लिए हम वहाँ पर पहुँच गए थे और सुबह 5 बजे हमने हमला किया था। उसमें हमारी काफ़ी कैजुअल्टी हुई थी। उसमें लांसनायक महफूज निशान हैदर जैसे दुश्मन के एक मस्जिद में घुसकर दुश्मन के उन आदमियों को भी मारा और खुद भी शहीद हो गए। तो कैसा पाया आपने उस जंग को? उसमें हमारी कंपनी ने बड़ा ज़बरदस्त हमला किया था। उसमें काफ़ी हमारी कैजुअल्टी भी हुई थी और दुश्मन को भी काफ़ी नुकसान पहुंचाया था। और उस वक्त सुबह सूरज चढ़ते तक हमारी कंपनी जो है वो दुश्मन के साथ लड़ती रही। क्या बात? और उसके बाद हमारे को 16-17 आदमी ज़ख्मी हो गए, 16-17 शहीद हो गए। जी ठीक है। और उसके बाद सीज फायर हो चुका था। जबकि बता रहे हैं कि सीज फायर हो चुका था, उसी 16-17 दिसंबर की रात को इन्होंने हमला किया
لانس نائک محفوظ کے ان کی کمپنی میں تھے، تو یہ لانس نائک محفوظ کو آپ نے ان کو کیسے پایا؟ وہ لانس محفوظ جو ہے لڑتے لڑتے پہلے زخمی ہوئے، جب میجر صاحب نے ان کو حکم دیا کہ سامنے سے فائر آ رہا ہے دشمن کے مورچے سے، اس کو کسی طریقے سے جو ہے نا خاموش کرو، تو لانس نائک محفوظ رینگتے ہوئے اس مورچے میں چلے گئے۔ لانس نائک محفوظ رینگتے ہوئے دشمن کے مورچے میں حالت میں اس مورچے میں چلے گئے، اور جا کر ان کا جو گن مین تھا اس کو انہوں نے گلے سے دبوچ لیا، گلے سے دبوچ لیا۔ یہ ان کے جو دوسرے آدمی تھے انڈیا کے، انہوں نے محفوظ کا جو ہاتھ ہے وہ نہ چھڑا سکے، بلکہ ان کو سگینے لگا کر شہید کر دیا۔ اللہ پاک اس کی وجہ سے بعد میں سیز فائر ہونے کے بعد کچھ دن گزرنے کے بعد انڈیا آرمی کا جو میجر صاحب تھا یا ان کا کوئی افیسر تھا جو بھی، اس نے ہمارے جی ایچ کیو میں لانس نائک محفوظ کی بہادری کا جو ہے وہ لیٹر لکھا، اور اس کی وجہ سے ہماری لانس نائک محفوظ کو نشان عدد سے نوازا گیا، اور پلٹن کی بھی بہت بڑی عزت ہوئی، جس میں ہمارے 3-4 ایک نائب صوبدار سے ان کو ستارہ ضرورت، میجر صاحب کو ستارہ ضرورت، کرنل صاحب کو بھی تقویٰ ملا، اور ہمارے تقریباً 7-8 تقویٰ ملے تھے ہمارے۔ بتا رہے ہیں جی ہمارے 7 سے 8 جوانوں کو تمغہ جرأت اور ستارہ جرأت بھی ملا، نوازا گیا۔ تو صوبیدار نوید صاحب نے ہمیں، میں اس وقت سپاہی تھا، اور بعد میں الفا کمپنی میں ہی وہ کافی عرصہ رہا، اس کے بعد ایم ٹی میں، مارٹر میں، اور کرتے کر 1997 میں ریٹائر ہوں ایز اے صوبیدار۔ بتا رہے اللہ کا شکر ہے میں ابھی صحت میری ٹھیک ہے، اور شوگر وغیرہ اور ہارٹ پرابلم کی مسئلہ ہے، لیکن ٹھیک ہے، اور نماز وغیرہ 5 وقت پڑھ لیتا ہوں، اٹھنا بیٹھنا ٹھیک ہے، سے ٹھیک ہے۔ میرے بھائیوں، صوبیدار نوید صاحب بتا رہے ہیں، یہ میرے ساتھ ہی ادھر نشتر کالونی میں رہتے ہیں، تو ان کا میرے ساتھ رابطہ رہ رہا ہے، ہم اکٹھے ایک دوسرے کو ملتے جلتے ہیں۔ صبح نشتر کالونی میں ہی ہم یوگا بھی کرتے ہیں پارک میں، اور ہماری دوستی بھی ہو گئی ہے ایز اے ایک آرمی پرسن ہونے کے ناطے۔ تو میں نے صوبیدار نوید صاحب کو بہت ہی نائس پایا۔ صوبیدار نوید صاحب ایک غازی بھی ہیں اور ایک نشان حیدر کے ساتھی بھی ہیں۔ تو مجھے انہوں نے جب بتایا کہ میں 15 پنجاب حیدری بٹالین 33 محمدی بٹالین کا ہوں، تو میں نے سمجھا کہ میں آپ کو ان کا انٹرویو کر کے تو آپ کو دکھاؤں کہ میرے پاس میرے ساتھ میرے ساتھی اور میرے پاک فوج کے ایک دوست، جنہوں نے 1971 کی پاک بھارت جنگ میں لانس نائک محفوظ کے ساتھ مل کر پل کنجری گاؤں کے اوپر حملہ کیا اور دشمن کو واصل جہنم کیا۔ اصل گاڑی میرا 33 محمدی ہے، 33 محمدی کا جوان ہوں۔ تو بتا رہے ہیں یہ 33 محمدی حیدری بٹالین کے جو ہے نا 15 پنجاب کے سپوت ہیں، تو بڑی خوشی ہوتی ہے ہمیں۔ 33 محمدی زندہ باد، 33 محمدی پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ تو ہم نے آپ کو دکھایا آج ایک غازی، اور جو بعد میں ایک صوبیدار ریٹائر ہو کر پاکستان آرمی سے ہیں، اور ابھی تک ماشاءاللہ 77 ایئر کی عمر میں بھی یوگا بھی کرتے ہیں، واک بھی کرتے ہیں، اور صحیح پھر رہے ہیں۔ تو جو 15 پنجاب حیدری بٹالین کے لوگ ہیں، ان کو جانتے ہیں۔ تو صوبیدار نوید صاحب میرا خیال ہے یہ بتاتے ہیں مجھے کہ میرے ساتھی ابھی بہت کم رہ گئے ہیں، کیونکہ 70 اور 80 سال کے درمیان جو لوگ ہیں نا وہ بہت کم ہیں۔ تو یہ بتاتے ہیں کہ 1-2 ہی ساتھی ہیں جو پلٹن جب ہمیں بلاتی ہے تو وہ ہمارے ساتھ ملتے ہیں۔ تو نوید صاحب میں آپ کا بہت مشکور ہوں، میں آپ کو بہت لائک کرتا ہوں، اور چونکہ آپ 1971 کی پاک بھارت جنگ کے ہیرو ہیں، میں آپ کو تہ دل سے ہیرو تسلیم کرتا ہوں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو صحت دے، اللہ پاک آپ کو تندرستی دے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔